السلام علیکم دوستوں، آج 26 ستمبر کے روز پنجاب کی ویدر رپورٹ۔ دوستوں، سب سے پہلے شورکوٹ، ملتان، باولپور اور اس کے علاوہ جامپور، لیا، ڈیرہ اسماعیل خان، سرگودا، فیصل آباد، میاں والی اور اس کے علاوہ مرید کے جہلم، گجرانوالہ، لاہور اور اس کے علاوہ کوٹلی، اسلام آباد کی بات کریں تو پنجاب کے انشاءاللہ ان علاقوں میں آج مطلع جزوی آلود رہنے کی توقع ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں آج دن کے اوقات کی تو آج دن کے اوقات انشاءاللہ یہاں پر جو ہے آپ کو گرمی محسوس ہونے کی، یعنی کہ سورج کی تپش محسوس ہونے کی تھوڑی بڑے چانسز موجود ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں یہاں پر جو ہے ہوا چلنے کی، تو ہوا اگر بہت ہی کم حد تک چلے گی، لیکن جب چلے گی تو آپ کو انشاءاللہ ریلیف دے گی اور ٹھنڈی حد تک ہوا ہوگی۔ اس کے علاوہ آج رات کے اوقات کی بات کریں تو آج رات کو آپ کو انشاءاللہ ان علاقوں کے اندر آج موئسچر دیکھنے کو ملے گا، یعنی کہ اگر صبح کے ٹائم صبح کے ٹائم انشاءاللہ آپ کو جو ہے خنکی محسوس ہونے کی توقع ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں پنجاب کے جو ان علاقوں کے اندر ہے وہ 40 سے 37 کے درمیان انشاءاللہ سرگودا، میاں والی، ڈیرہ اسماعیل خان، فیصل آباد، شورکوٹ، لیا، ساہیوال، باولپور اور اس کے علاوہ ملتان کی بات کریں، باول نگر کی بات کریں تو ان علاقوں میں 40 سے 33 کے درمیان ٹیمپریچر آج دن کے اوقات رہنے کی توقع ہے۔ اس کے علاوہ لاہور کی بات کریں تو لاہور میں آج 40 سے 35 کے درمیان رہنے کی توقع ہے۔ انشاءاللہ رات کے اوقات آپ کو صبح کے ٹائم آپ کو خنکی محسوس ہونے کی بھی توقع ہے۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویدر رپورٹ۔ انشاءاللہ ملتے ہیں مزید ویڈیوز کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔